خاندان کے شناختی کارڈ نہ بنانے کا معاملہ وزیراعظم کے ہدایت پر چیئرمین ناکرہ عثمان یوسف میمن کی متاثرین سے ملاقات مسائل سنیں ہمیں دفاتر سے نکال دیا جاتا ہے سوتیلی ماں جیسا سلوک ہوتا ہے پختونوں نے شکایات کے امبار لگا دیے چیئرمین ناکرہ کی مسائل جلد حل کرنے کی یقین دہانی افغان خاندانوں کے لیے خصوصی سینٹر قائم کرنے کا فیصلہ ناکرہ ہیڈ آفس کے سامنے پختونوں کا احتجاج افغانیوں کا مسئلہ 40 سال پرانا ہے جلدی حل ہونے والا نہیں لاہور میں 1300 اور پورے ملک میں 1,55,000 ایسے کیسز ہیں چیئرمین ناکرہ کی پریس کانفرنس کہا عام الیکشن میں آر ٹی ایس سسٹم کریشن نہیں ہوا اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ووٹنگ سسٹم بنا دیا ضمنی الیکشن میں ووٹ کاسٹ کر سکیں گے شیرہ کوٹ میں مبینہ زیادتی کا شکار بچہ جناح ہسپتال میں دم توڑ گیا ملزم گرفتار مقدمہ درج بچے کے لواحقین کا لاش بابو صابو چوک میں رکھ کر احتجاج ناریوازی وزیراعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے اور ملزم کو سرعام پھانسی دینے کا مطالبہ دوست نے پیسوں کی خاطر دوست کو قتل کر دیا کوٹ لکھپت میں خالد نامی نوجوان کے اگوا کا ڈراپ سین دو روز بعد لاش برآمد 29 سالہ خالد کو اس کے دوست عمر خان نے قتل کیا پولیس ملزم نے اعتراف سے جرم کر لیا ڈیفنس بی بلاک سے ماڈل گرل انم تنولی کی لاش ملنے کا معاملہ پوسٹ مارٹم مکمل جسم پر تشدد کے نشانات نہیں پولیس نے معاملہ مشکوک قرار دے دیا جسم کے نمونے فورینسک لیب بھجوا دیے گئے لواحقین نے پولیس کو قانونی کاروائی سے منع کر دیا خبردار اوور سپیڈ منع ہے حادثات سے بچاؤ کا بڑا منصوبہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کی کیمروں سے مانیٹرنگ شہر بھر میں آٹومیٹک سپیڈ ریڈارز لگا دیے گئے تمام بڑی شاہراہوں پر حد رفتار کے بورڈز آویزاں کیمروں کی مدد سے اوور سپیڈنگ پر چالان کیے جائیں گے منصوبے کا مقصد ٹریفک حادثات میں کمی لا کر شہر کو محفوظ بنانا ہے سیف سٹیز اتھارٹی ہوگا کلین لاہور مشن ہائی کورٹ کے حکم پر بلدیہ عثمہ کا بڑا آپریشن ہال روڈ سے 20 بڑے اور 10 چھوٹے سائن بورڈز اتروا دیے عدالت نے مال روڈ اور ہال روڈ سے بڑے ہورڈنگز اتارنے کا حکم دیا تھا پنجاب کے پسماندہ 19 اضلاع میں ہیلتھ انشورنس سکیم کے اجرا کی منظوری صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمن راشد کی زیر صدارت محکمہ ہیلتھ کا اجلاس ہیلتھ انشورنس سکیم کے تحت کم آمدنی والے افراد کو مالیاتی تحفظ فراہم کیا جائے گا صوبائی وزیر انتظامیہ کی عدم توجہی شاہدرہ میٹرو بس اسٹیشن کے برقی زینے 3 ماہ سے خراب خواتین اور بزرگ مسافروں کو شدید مشکلات سیڑھیاں چڑھنے سے قاصر پلانٹ فار پاکستان پنجاب رینجرز کی جانب سے شجرکاری مہم سیکٹر گونڈی بارڈر برکی روڈ پر شجرکاری مہم کی تقریب ونگ کمانڈر کرنل رضوان عمیر کی بھی شرکت 14 ونگ البدر کی جانب سے 15,000 پودے لگائے گئے پرانے لاہور سے نئے لاہور تک کا نظارہ سائٹ سینگ ڈبل ڈیکر بس کے کرائے بڑھانے کا فیصلہ کرایوں میں اضافے کے لیے کمیٹی تشکیل بس پر اسٹوڈنٹس کے لیے کرایہ 100 روپے اور بزرگوں کے لیے فری ہے اور ایکسپو سینٹر میں بین الاقوامی فوڈ ٹیکنالوجی نمائش کا دوسرا روز 300 سے زائد ملکی اور غیر ملکی کاروباری اداروں کے اسٹالز تاجر برادری کی بھی دلچسپی